बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज की वीडियो बहुत ही ख़ास वजीफ़े के बारे में है जो कि फिल फोर अल्लाह सुब्हानो तआला की मदद आपको अता करता है। ऐसा वजीफ़ा जिसके बारे में मैं खुद नहीं आपको कह रही, आप लोगों की एक्सपीरियंसेस देखें और फिर इसके बाद हम डिटेल में ये वजीफ़ा डिस्कस करेंगे, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना है। सो लेट्स गेट स्टार्ट विद टुडेज़ वीडियो। सबसे पहले ये मेरी सिस्टर हैं या ब्रदर हैं, इन्होंने कॉमेंट किया था कि इसको पढ़ने वाले को अल्लाह कभी भी मायूस नहीं करता। इससे बड़ी परेशानी से इस कलाम पाक ने मुझे निकाला है और अल्लाह ने अपनी रहमत के आसरे से। इमरान इंसारी हैं। इट्स रियली वर्किंग। मैंने जैसे ही पहले दिन पढ़ा मेरा मसला दूसरे दिन ही सॉल्व हो गया। मेरे हस्बैंड 3 महीने से जॉबलेस थे, दूसरे दिन ही कॉल आ गई जॉब की, जज़ाकल्लाह के। और दानिया नूर हैं, कहती हैं कि अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ अ टेस्टिमनी कमेंट। ये अमल इतना कारगर है अल्हम्दुलिल्लाह। इन वट एवर सिचुएशन आई डू दिस अमल एंड अल्लाह के करम से हमारे हक़ में बेहतरी ही होती है ये अमल करके। जज़ाकल्लाह एंड थैंक यू सो मच फॉर शेयरिंग दिस। मैंने ये बाकी घर वालों से भी शेयर किया था एंड उनके लिए भी कारगर हुआ। द इंटेंट, the niyat to be clear, to do it for jaiz reason, it is very effective. alhamdulillah, thank you so much for sharing this. and एक और कमेंट आया है, गॉट इंक्रीमेंट ऑन थर्ड डे आफ्टर रीडिंग इट, अल्हम्दुलिल्लाह। एक और सिस्टर कहते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह ट्राइड एंड टेस्टेड, गॉट रिजल्ट विद इन 2 hours। अल्लाह अकबर, अल्लाह इज ग्रेट। फजीला तनवीर हैं, कहती हैं कि मैंने भी किया था और मिरेकलसली अल्लाह ने हेल्प की मेरी, अल्हम्दुलिल्लाह। और एक और कमेंट है वॉच ऑफिशियल के नाम से, अल्हम्दुलिल्लाह एक रात में मसला सॉल्व हो गया है। यशरा शकील कहती है कि माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत ही पावरफुल अमल है, मेरा काम हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। अब ये कमेंट्स बहुत ही कम कमेंट्स है, ऐसे कई कमेंट्स मैंने देखे थे किसी वीडियो पे, तो आई थॉट कि जब इतने लोगों को अल्लाह ने मोजिज़ाती तौर पे फौरन चंद दिनों के अंदर, 2 घंटे के अंदर, 1 दिन के अंदर, 3 दिनों के अंदर हेल्प किया है, तो क्यों ना मैं अपने सब्सक्राइबर्स से भी शेयर करूं, अपनी उन तमाम बहनों से शेयर करूं जो इतने अरसे से वज़ाइफ करके थक चुकी हैं और इतने अरसे से मुश्किल में हैं, कोई भी वजीफ़ा काम नहीं कर रहा। उन तमाम मेरी बहनों से रिक्वेस्ट है कि वो ये वजीफ़ा लाजमी करके देखें, क्योंकि ये ट्राइड एंड टेस्टेड है। बहुत सारे लोगों को इससे मदद मिली है और फ़ौरन मदद मिली है। तो ये वजीफ़ा किन हालात में किया जाता है, कौन से लोग कर सकते हैं, किस सिचुएशन के लिए बेहतरीन है, फ़ौरन मदद देता है, ये सब भी सुन लीजिए कि ये वजीफा वो तमाम बहनें करें जिनकी शौहर नाराज हैं, फिल फोर मदद मिलेगी आपको। वो तमाम बहनें करें जो कि रिस्क के हवाले से परेशान हैं, जिनकी शौहरों की आमदनी कम है। वो तमाम सिस्टर्स करें जिनको फिल फोर इमरजेंसी का कोई काम है और इमरजेंसी में मदद चाहिए अल्लाह सुब्हानो तआला से। वो तमाम सिस्टर्स करें जिनको अपनी हाजत फ़ौरन मनवानी है अल्लाह सुब्हानो तआला से। इन शॉर्ट कि ये तमाम मेरे सिस्टर जो अपने रिस्क के हवाले से परेशान है, रिश्तों के हवाले से परेशान है, अपने कारोबार के हवाले से परेशान है, अपने शौहरों की नाराज़गी के हवाले से परेशान है, किसी भी सिचुएशन में आप हैं और आपके लिए कोई और वजीफ़ा वक्त काम नहीं कर रहा, तो ये तमाम सिचुएशंस में इंशाल्लाह अल्लाह सुब्हानो तआला की आपको फिल फोर मदद दिलाएगा। तो ये ख़ास वजीफ़ा किस बारे में है? ये सूरह तौबा की आखिरी 2 आयात के साथ आपने सूरह अलम नशरा को मिला के पढ़ना है, उसको अमलगमेट करके पढ़ना है। और किस तरह पढ़ना है ये सब भी मैं आपको डिटेल से बताऊंगी, लेकिन वीडियो को आपने ध्यान से देखना, स्किप नहीं करना। जब आप स्किप कर देते हो तो फिर कोई ना कोई पार्ट मिस रह जाता है और फिर एम्बिग्विटी होती है। आप फिर कमेंट में पूछते हैं कि सिस्टर ये चीज़ नहीं पता चली, ये चीज़ नहीं पता चली। थोड़ा सा समझने वाला वजीफ़ा है, इसको समझ के कीजिएगा, इंशाल्लाह अल्लाह सुब्हानो तआला आपके हक़ में बेहतरीन करेंगे। ठीक है, तो वजीफ़े को ध्यान से समझ लीजिए कि ये अमल आपने बावजू करना है। लेकिन अगर आप किसी ऐसी सिचुएशन में हैं कि आपको अल्लाह की फ़ौरन मदद चाहिए, ठीक है, और आप उस वक्त वज़ू नहीं कर सकते या ऐसी फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है, तो आप इसको बगैर वज़ू भी कर सकते हैं, क्योंकि ये फिल फोर अल्लाह सुब्हानो तआला से मदद हासिल करने के लिए अमल है। तो आप इसको सिचुएशन में ऑन द स्पॉट बिल्कुल कर सकते हैं। ठीक है, कहीं कुदरती आफात आ गई हैं, कहीं कोई ऐसा मसला दरपेश आ गया है और खुदा न खास्ता कोई कार एक्सीडेंट के हवाले से या कोई भी आपकी ट्रेजेडी बन गई है ऑन द रोड, आपके घर के बाहर, घर के अंदर, तो आप इस वजीफे को एट दैट टाइम पढ़ सकते हैं। अल्लाह सुब्हानो तआला की मदद फौरन हासिल होती है। तो अव्वल आखिर आपने इस वजीफे के दुरूद शरीफ पढ़ना है,
3, 5, 7, 9, 11 مرتبہ، جتنی مرتبہ آپ ایزیلی پڑھ سکتی ہیں اس میں سے ایک تعداد چوز کر لیں اور اول آخر آپ نے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد آپ نے ایک مرتبہ تسمیہ پڑھنی ہے، یعنی کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے آپ نے. اور اس کے بعد سورہ توبہ کی آخری 2 آیات جن کی فضیلت میں آپ سے پہلے بھی بیان کر چکی تھی، وہ سورہ توبہ کی آخری 2 آیات کو آپ نے 9 مرتبہ پڑھنا ہے. اور جب آپ سورہ توبہ کی آخری 2 آیات کو 9 مرتبہ پڑھ لیں گی، اس کے بعد پھر سے آپ نے تسمیہ پڑھنی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم 1 مرتبہ پڑھنی ہے، ٹھیک ہے. اور تسمیہ پڑھنے کے بعد آپ نے 11 مرتبہ سورہ الم نشرہ کی تلاوت کرنی ہے. سورہ الم نشرہ پڑھنی ہے کمپلیٹ. اگر تو چاہے ہر مرتبہ آپ بسم اللہ سے سٹارٹ کر کے سورہ الم نشرہ کو پڑھ سکتی ہیں، ورنہ شروع میں 1 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لینا کافی ہے، ٹھیک ہے. ایٹ دا اینڈ جو آپ نے تعداد شروع میں درود ابراہیمی کی پڑھی ہوگی وہ آپ نے آخر میں پھر سے پڑھ لینی ہے. یہ ہو گیا ایک سیٹ. اب آپ اس کو 3، 5، 7، 9، 11 کی تعداد میں پڑھ سکتی ہیں. جتنی مرتبہ آپ اس کو پڑھیں گی آپ کے حق میں بہتر ہوگا. یہ ریگولر عمل نہیں ہے. آپ کی زندگی میں کوئی ایسا کام ہے جس کی آپ کو فوراً ضرورت ہے، اشد ضرورت ہے، کہیں آپ کو پیسوں کی ایمرجنسی ضرورت پڑ گئی ہے، کہیں آپ کی کوئی ایسی حاجت ہے جس کا فی الفور آپ کو رزلٹ چاہیے، ٹھیک ہے، امتحانات ہو رہے ہیں، کل رزلٹ ہے، اس کے لیے آپ پڑھ سکتے ہیں. کوئی ایسی ایمرجنسی آ گئی ہے جس میں آپ کو اللہ کی مدد چاہیے، آپ اس کے لیے اس وظیفے کو کر سکتی ہیں. جس طرح سے سورہ قریش کا عمل تھا فا والا، اس طریقے کا یہ عمل ہے، اور اس طرح سے آپ نے اس کو ایمرجنسی کی صورت میں پڑھنا ہے. اگر آپ اس کے ایک سے زائد سیٹ پڑھ رہی ہیں، یعنی کہ 3 مرتبہ پڑھ رہی ہیں، 5 مرتبہ پڑھ رہی ہیں، 7 مرتبہ پڑھ رہی ہیں، جتنی مرتبہ بھی آپ پڑھ رہی ہیں، تو ہر مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ضروری نہیں ہے. آپ بس شروع میں اور اینڈ پہ پڑھ سکتی ہیں درود ابراہیمی. تعداد درود ابراہیمی کی یہی رہے گی، تاک میں 3، 5، 7، 11، 9، 11 کی تعداد میں رہے گا درود ابراہیمی، اور اسی تعداد میں آپ اس کو سیٹس کے شروع میں اور اینڈ میں پڑھ سکتی ہیں درود ابراہیمی کو. اور اس کو کرنا کتنا دن ہے؟ میں آپ کو کہوں گی کہ آپ اس کو ایٹ لیسٹ اس کو 1 ہفتہ دے کے دیکھیں. آپ کی کوئی ایسی ضرورت ہے جو کہ آپ کو مطلب جس کے رزلٹ چاہیے ویزا کے حوالے سے، یا کوئی بھی ایشوز ایسے چل رہے ہیں، تو آپ اس کو 1 ہفتہ کریں. کسی بھی نماز کے بعد کریں تو بہترین ہوگا، اور تہجد میں کر لیں تو بہت ہی بہتر ہو جائے گا آپ سب کے لیے. تو لازمی اس کو آپ کسی بھی نماز کے بعد خلوت میں کریں، تنہائی میں کریں، جہاں پہ آپ کو کوئی ڈسٹرب کرنے والا نہ ہو، اور باوضو حالت میں ہی کریں جو میں ریکمینڈ کروں گی. لیکن کہیں آپ آؤٹ آف اسٹیشن ہیں، تب آپ کہیں باہر ہیں اور وضو نہیں کر سکتے، تو آپ اس کو بغیر وضو کے بھی پڑھ سکتے ہیں. کو زبانی نہیں یاد، آپ اس کو دیکھ کے پڑھ سکتے ہیں، یا اس کو فون پہ چلا لیں اور اس کو پڑھیں، اس کی تلاوت سنیں تاکہ کوئی بھی غلطی کے چانسز نہ رہیں. تو یہ عمل بہت ہی فاسٹ ہے، اس کے انسٹنٹ رزلٹ ملتے ہیں جس طرح کے بہت سارے لوگوں کو ملے ہیں. تو اس کو لازمی ٹرائی کیجیے گا. اگر بیٹیوں کو دیکھنے آ رہے ہیں رشتے کے لیے، تو اس سے پہلے میں کہوں گی کہ آپ اس عمل کو لازمی کر لیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ لازمی آپ کی بات بنا دیں گے. یا پھر جو آج کل موسٹلی ہو رہا ہے کہ بچوں کو پولیس اٹھا کے لے جاتی ہے، کوئی قصور نہیں ہوتا، تو اس سچویشن میں اس عمل کے بہت ہی خاص رزلٹ ہے، بہت ہی فاسٹ رزلٹ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ظالم کے جنگل سے نکلوا دیتا ہے مظلوموں کو. تو آپ اس کو لازمی ایک ٹرائی دیں. تھوڑے دن کے لیے آپ کچھ سیٹ بنا لیں، 3 سیٹ میں پڑھ لیں، اس کو 5 سیٹ میں پڑھ لیں، 7 میں پڑھ لیں، ٹھیک ہے. اتنا کوئی لمبا چوڑا عمل نہیں ہے، جسٹ آپ کو 15 سے 20 منٹ لگیں گے اور آپ کے کام فوراً ہو جائیں گے. لیکن نیت کے ساتھ کریں، بہت ہی خلوص کے ساتھ اور فوکس ہو کے کر لیں، آپ کو لازمی اس کے رزلٹ ملیں گے، ٹھیک ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے 5 وقت کی نماز ضرور ادا کرنی ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ سب کی حاجات کو پورا کرے، سب کی ضروریات کو پورا کرے. آمین ثم آمین. بہت اچھا لگا تھا جب میں نے آپ لوگوں کو دعا کا کہا، اور سب نے دعا کی تھی میرے لیے کہ جب آپ کسی کے لیے دعا کرتے ہیں تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ کے حق میں وہ پہلے دعا قبول کرتا ہے. تو جو آپ کو دعا چاہیے، جو آپ کی حاجت ہے، وہ سب آپ پہلے میرے حق میں دعا کریں، ٹھیک ہے. اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ وہ آپ کے حق میں پہلے قبول کریں گے. تو آج کی ویڈیو میں لازمی میرے لیے دعا کر دیجیے گا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ سب پہ رحم کرے، اپنا کرم کرے. سو لیٹس گیٹ اسٹارٹڈ ود ٹوڈیز دعا سے. اللہ پاک گلالہ، نسرین قریشی، سونم تاجک، عائشہ وسیم، یاسمین میمن، تابش، صالح رحمان، آیت اجوا، زنینہ عباس، عمرانہ پروین، زرین خان، حمیرہ ریان، طاہا، عظمت سعید اینڈ فیم، انمن کامل، ندا فاروقی اینڈ سن، سدرا شہباز، شمائلہ روبن، اشتیاق احمد، ظہور احمد، میمونہ ایم شاہ، نواد زادی، ارسا زمان، خوشبو انصاری، حسن مغل، ثانیہ تحرین، شبہ میر، افشین تابش، ایمن بتو، نہیم، مسز سلام، الفیہ سعد، شیخ اشرف، تفرم، پروین، نبیلہ، رئیسہ ڈاٹر، عمران خان، شہیناز ڈریم، صبا علی، بدر یفا، ارہا سلمان، ابراہیم چودھری، منہا، لیزا اشر اینڈ یاسین، مریم انعامدار، او ایم جی کریٹر، رشتہ احمد، امن، نشا، طلال، فاطمہ، مائلہ، شاہدہ نواز. اللہ پاک میرے ان تمام بہن بھائیوں کی پریشانیوں کو دور کر دیجیے، ان سب کی حاجات کو پورا کر دیجیے. آمین ثم آمین. اللہ پاک جو میری بہنیں بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عطا کیجیے. اللہ پاک جو میری بہنیں شوہروں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کے شوہروں کے دلوں میں محبت
محبت ڈال دیجیے. اللہ پاک جو میری بہن ہے رزق کے حوالے سے پریشان، اللہ پاک ان کے رزق میں وسعت عطا کیجیے. اللہ پاک جو میری بہن ہے رشتوں کے حوالے سے پریشان، اللہ پاک ان کو بہترین اور نیک ہم سفر سے نوازیے. اگر آپ لوگ بھی اپنے لیے دعا کروانا چاہتے ہیں تو کامنٹ میں اپنا نام اور دعا مینشن کیجیے گا. انشاءاللہ ہم سب مل کر آپ کے لیے دعا کریں گے. اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس. اللہ حافظ.